अस्सलाम वालेकुम, मैं हूं आमिर खाकवानी। अपने फेसबुक और यूट्यूब चैनल में आपका खैर मकदम। इमरान खान पर चलने वाले केसेस की रफ्तार भी तेज़ हो गई है। उनमें मुख्तलिफ हवालों से लग रहा है कि घेरा तंग भी किया जा रहा है, और बाज़ केसेस में गवाहों के में और आगे जो जरा और वो सारा प्रोसेस तेज़ हो रहा है। उस दर्जा तेज़ हो रहा है, स्पीडी हो रहा है कि सेशन कोर्ट जो है ख़ास तौर पे तोशा खाने केस में वो एक दो दिन की भी आगे जरा को पेंडिंग में डालने को तैयार नहीं जज साहब। और उनका है कि जुमे से पहले अगर नहीं हुआ तो जुमे के बाद कंप्लीट कर लो और काम आगे बढ़ाओ। और मेरा ख्याल है कि वो कोशिश यही है कि जल्द अज जल्द इस केस का फैसला हो। ज़ाहिर है हम अदालतों के उस पर नहीं शुबा करते, लेकिन आप अंदाज़ा कर सकते हैं कि जल्द अज जल्द अगर फैसला होगा तो वो क्या होगा। तो खैर आज इसी पे बात करते हैं। जो नए दोस्त जो ये चैनल देख रहे हैं वो चाहें तो वीडियो हमारा चैनल हमारा सब्सक्राइब कर लें। अगर जिन्होंने पहले सब्सक्रिप्शन की हुई है वो अपने चेक कर लें, उनको नोटिफिकेशन नहीं आ रहे तो वो भी दोबारा सब्सक्राइब कर सकते हैं। खान साहब की गिरद एक तो सबसे इम्पोर्टेंट जो इस वक्त चल रहा है, मुझे जो खतरा जिससे लग रहा है ज़्यादा, वो तोशा खाना केस है। उसमें जो खास तौर पर जो सेशन कोर्ट में चल रहा है, हमारे दिलावर साहब सेशन जज इसको देख रहे हैं इस्लामाबाद में। उस केस में जो गवाह हैं और इलेक्शन कमीशन के जो डिस्ट्रिक्ट कमिश्नर थे वहाँ पे इलेक्शन कमीशन के, वो उनकी आज गवाही हुई, उन पर जरा हुई। वो सबसे तेज़ केस चल रहा है, प्रोसेस चल रहा है। इमरान खान के वकील ख्वाजा हारिस हैं। ख्वाजा हारिस बहुत मारूफ फौजदारी वकील हैं, बड़े बहुत ही महंगे वकील समझ जाते हैं, बल्कि महंगे तरीन वकला में इनका शुमार होता है। और मज़े की बात ये है, इससे पहले ये PMLN के नवाज शरीफ साहब के वकील बहुत सारे केसेस में, अहम केसेस में, नैब की और दीगर केसेस में इन्होंने मुस्लिम लीग नून को रिप्रेजेंट किया है इन्होंने। और इनके ख्वाजा सुल्तान साहब के साहबजादे हैं, वो भी पुराने मुस्लिम लीगी समझे जाते थे। और एक बड़ी फैमिली है इनकी, एक मारूफ फैमिली है। ख्वाजा खुर्शीद अनवर के साथ भी इनकी रिश्तेदारी है। तो एक मारूफ इल्मी फैमिली के बड़े वकील हैं, टॉप के वकील हैं। आज उनका जरा भी उन्होंने की, काफ़ी तेज़ जरा भी हुई। और इलेक्शन कमीशन के वहाँ से मैं डिटेल सुन रहा था कि इलेक्शन कमीशन के गवाह पे उन्होंने काफ़ी जरा की और काफ़ी बहस महसे भी चलते रहे अदालतों में। और उन्होंने ख्वाजा हारिस ने कोशिश की कि भाई जरा का मैं जरा कुछ ने कहा कि मेरे अपने पर्सनल इशूज़ भी हैं, और आज चूँकि आज फ्राइडे था तो उन्होंने कहा कि इस केस के जो अगली जरा मैं हिस्सा इसका मंडे को करना चाहता हूँ। लेकिन जज साहब ने खासा इस पर रजिस्ट किया। उन्होंने कहा नहीं, आप जुम्मे के बाद कर लें। और वो इस तरह करके ना ख्वाजा हारिस ने मैंने ये भी कहा कि मैं जुम्मे के बाद मैं नहीं आऊँगा, अगर आप करेंगे तो आप सवार करो। दो बार उन्होंने ये भी कहा कि ऐसी सूरत हाल रही, क्योंकि अमजद परवेज़ साहब जो उनके वकील हैं इलेक्शन कमीशन के, नून लीगी बड़े मारूफ वो भी वकील हैं, मुख्तलिफ केसेस में रिप्रेजेंट करते हैं उनको। तो उनके साथ खासी जगह में बहस हुई। आखिर ख्वाजा हारिस ने ये भी बीच में कहा कि अगर इस तरह ट्रायल चला तो मैं नहीं आगे बढ़ा पाऊँगा, यानी मैं वकालत नहीं कर सकूँगा इस केस में। तो खैर वो केस चल रहा है, तो शाखाना केस। और मुझे लग रहा है कि काफ़ी इतराज़ात जज सब पे भी आए हैं, लेकिन वो इतराज़ खुद ही रद्द कर रहे हैं। और मैं बड़ी हंसी आती है जब मैं देखता हूँ कि नून लीगी जो वीलागर जो हैं वो अपने मज़े से वीलाग में बताते हैं, कोर्ट रिपोर्टर हैं हालांकि वो समझते हैं हर चीज़ को, लेकिन बहरहाल ज़ाहिर है अपनी एक एफिलेशन और सियासी और पसंद नापसंद भी होती है कि जी वो इतराज़ जो है वो अदालत ने मुस्तरद कर दिया। भाई अदालत पे खुद इतराज़ लगे हैं, उसे अदालत ने मुस्तरद कर दिया, ये क्या मुस्तरद करना है? ये ऐसा ही है कि मेरे इतनी 20 लाख में कोई इतराज़ करे और मैं कहूँगा आपके इतराज़ बेकार है, तो मेरा मुस्तरद करना क्या अहमियत रखता है, क्या हैसियत रखता है? खैर बहरहाल वो केस एक इम्पॉर्टेंट चल रहा है। दूसरा नैब वाला जो केस खास अब्दुल कादिर ट्रस्ट वाला, उसमें लग रहा है इन लोगों को, नून लीगियों को लग रहा है, PDM के लोगों को लग रहा है कि इसमें इमरान खान के पास ज़्यादा चांस है। आपको याद होगा कुछ अर्सा पहले नैब कवानीन में तरमीम की गई थी जिसमें वादा माफ़ गवाह के लिए जगह बनाई गई थी। उस वक्त ये ख्याल था, तस्वर ये था जहन में, शायद ये सामने बात ये थी कि मलिक रियाज साहब को उससे वादा माफ़ गवाह बना रहे हैं, चूँकि मलिक अवर के अभी भी उस पर काम हो रहा है। और यानी मुमकिन है मलिक रियाज भी नमदार हो जाए, उनका वादा माफ़, उनका कन्फेशन वो सामने आ जाए कि उसमें, क्योंकि तोहफे की सूरत में था जिसने तोहफा दिया और रसंदाज हुआ, लेकिन वो बाद में अगर वादा माफ़ गवाह बन जाए तो वो उससे बच सकते हैं, सज़ा उनकी माफ़ हो सकती है। लेकिन आज आज़म खान ने भी वहाँ पे गवाही दी है, उन्होंने नैब के सामने पेश हुए हैं और उन्होंने बयान रिकॉर्ड कराया है। और जियो न्यूज़ ने अपने सोर्सेज से ये बताया है, दावा किया है कि आज़म खान ने जो कहा वो इमरान खान के पिछले मौक़िफ़ से मुख्तलिफ है। मतलब उन्होंने कहा कि इमरान खान ने खुद भी हदायत देते रहे और कैबिनेट में जो समरी थी, खैर शहजाद अकबर इस सारे केस में शहजाद अकबर बहुत ही अहम होते हैं, लेकिन वो तो चूँकि मुल्क से बाहर है, उनका बीच में गिरफ्त में आने का चांस नहीं है। लेकिन इस केस में याद रहे कि इस मामले में बुशरा बीबी और इमरान खान दोनों ही बराबर के फंसे हुए हैं। तो वो उन्होंने आज़म खान ने मुबैना तौर पर ये कहा कि इमरान खान भी इससे पहले हदायत देते रहे और सारे मामला थे। इमरान खान ने शायद मेरे ख्याल उनका मौके वैसा नहीं है। तो वो अब्दुल कादिर ट्रस्ट वाला वो मामला भी अपनी जगह
آگے بڑھ رہا ہے، اور اس میں نیب میں میرا خیال ہے کہ اب اس میں ریفرنس بھی اس میں فائل ہو جائے گا. ابھی ہم نے پچھلے ولاگ میں بات کی تھی آفیس سیکریٹریٹ کی، اس میں تو بہرحال وہ بھی چلایا جائے گا، لیکن اس میں کچھ لگتا ہے کہ قانونی طور پہ جتنا دعویٰ کیا گیا تھا 2 دن پہلے تک، اب شاید اتنی چیزیں نہیں آ رہی ہیں. ادھر سے آج ایک اور ڈیولپمنٹ، ATC جو اینٹی ٹیررسٹ کورٹ میں مختلف 5-6 کیسز میں عمران خان پہ کافی سارے کیسز ہیں ویسے تو، خیر سے وہ بھی 10 کیسز صرف لاہور میں ہیں، لیکن آج کی جو بات کر رہا ہوں اس میں جو پروسیکیوٹر ہیں انہوں نے کہا کہ عمران خان کی کہ جی اس میں ان کی شمولیت انوالومنٹ ہے یا اس پہ ثابت ہو گئی ہے ان کے خیال میں. اچھا آج اس کو خبروں نے میڈیا نے دیا کہ ثابت ہو گئی اس طرح اب یہ کوئی انڈیپینڈنٹ دعویٰ ہو. اور بھائی وہ تو سرکاری وکیل ہے نا، سرکار ہے نا، استغاثہ ہے نا، ان سے تو کہنا ہے. یعنی آج کی جو حکومت ہے یا سرکار ہے وہ تو عمران خان پہ وہ تو یہ کہے گی کہ یہ جو بارشیں زیادہ آ رہی ہیں وہ بھی عمران خان ہی کریں گے، اگر آندھی آئی ہے تو وہ بھی عمران خان ہی کرے، اور کسی جگہ اگر سیراب میں اگر پانی نہیں مل رہا یا کہ فصلیں چھینی تو وہ بھی عمران خان نے. تو ان کے دعووں کی کیا حیثیت ہے؟ پروسیکیوٹر تو ہمیشہ یہ کہتا ہے نا، خاص طور پہ جو سرکار کا وکیل ہو، سرکار ہو جہاں پہ، اور سرکار اپنے نیگیٹو اپنے مخالف کسی اس کا ہو تو وہ تو یہ کہے گا. اس نے تو انہوں نے کہا ہے ایانتی جرم کا ان پہ ہے کہ ان کی مدد سے، یعنی اس میں ان کا ڈائریکٹ ظاہر ہے وہ اس وقت گرفتار تھے، ڈائریکٹ تو الزام لگ سکتا ہے، لیکن اگر اس وقت گرفتار نہ ہوتے میں بھی یہ بھی الزام لگاتے تھے کہ عمران خان بھی شاید ماسک پہن کے یا منہ پر رومال پہن کے ڈنر لے کے یہ بھی پہنچی ہوئے ہیں توڑ پھوڑ کرنے کے لیے. خیر ایانتی جرم کو ابھی تو ان کو ضمانت مل گئی ہے 2-3 ہفتوں کی، اور اگست میں جا کے کیس، لیکن میرا خیال ہے کہ کیسز بہت تیزی سے چلیں گے، اور اس طرح پروسیکیوٹر آگے بڑھا رہا ہے معاملات کو، وہ بھی کیسز، اور یہ کیسز ایک سے زیادہ ہیں تو، اور ابھی اور مزید کیسز بھی ہوں گے، ہو رہے ہیں کہ اور جگہوں پہ بھی ہیں، تو لاہور میں ہیں اور جگہوں پہ بھی کیسز درج کیے گئے ہیں. تو میرا خیال ہے عمران خان پہ اگلے آنے والے دن، اگست کا مہینہ مجھے ایسے لگ رہا ہے کہ توشہ خانہ کیس تو مجھے لگ رہا ہے شاید وہ اسی جولائی میں ہی، اگر وہ سیشن کورٹ سے، اگر وہ سیشن جج صاحب سے کیس تبدیل نہ ہوا تو، اگر تبدیل ہو گیا پھر تو خیر آگے جا سکتا ہے، تبدیل نہ ہوا تو پھر لگتا ہے کہ وہ جولائی میں شاید ہو جائے فیصلہ، نہیں تو اگست میں تو لازمی ہو جائے گا، شروع میں اگست کے. یہ ATC جو اینٹی ٹیررسٹ کوڈ کی کیسز ہیں یہ میرا خیال ہے اگست میں ہو جائیں گے، اور خاص طور پہ جب نگران حکومت 6-8 کو اگست کو اگر یہ ختم ہوتی ہے، اسمبلی جیسا نے کرنے جا رہے ہیں تحلیل، تو نگران حکومت جو آئے گی اس کے بعد تو پھر میرا خیال ہے اور تیزی آ جائے گی، اور کہیں نہ کہیں پہ 1-2 کیسز میں ضرور ان کو کنوکٹ کرنا مقصد ہے، عمران خان کو سزا دینا تاکہ وہ سزا یافتہ بھی ہو جائیں، نااہل بھی ہو جائیں، اور ایک بار جیل بھی چلے جائیں تاکہ پھر ان کو جیل سے کسی نہ کسی بہانے نکالا نہ جائے. ہاں ایک ادھر جو ملٹری کورٹ کے والے سے یہ امپورٹنٹ ڈیولپمنٹ ہے سپریم کورٹ میں جو کیس چل رہا ہے چیف جسٹس بندیال صاحب اور 6 رکنی بینچ جو کر رہا ہے، اس میں چیف جسٹس صاحب نے حکم امتناعی تو نہیں دیا، حکم امتناعی کے بار بار یہ مطالبہ کر رہے ہیں کہ اسٹے دیا جائے کہ وہ ملٹری کورٹ میں سویلین کیس نہ چلیں. تو خیر اب یہ کلیئر ہو گیا ہے، اور چیف جسٹس صاحب نے کلیئرلی کہا ہے، میرا خیال ہے آگے وہ ظاہر بات ہے کیسز آگے جا رہے ہیں، یہ اس میں اگلی یعنی ڈیٹ کے لیے کر رہے ہیں، ملتوی کر رہے ہیں. تو انہوں نے یہ بالکل یقینی بنایا اس بات کو کہ کورٹ کو آگاہ کیے بغیر، بلکہ ایک طرح سے اجازت لیے بغیر سویلین کیسز ٹرائل نہیں ہوں گے. تو انہوں نے کہا جب کیسز ٹرائل ہونے ہی نہیں تو پھر حکم امتناعی کس چیز کا؟ تو انہوں نے حکم امتناعی سے انہوں نے اس کی درخواست رد کر دی ہے. لیکن یہ ایسے لگ رہا ہے مجھے آج بھی جو کیسز میں کمنٹ ججز کے سارے لگ رہے تھے، ایک تو یہ سب کلیئر ہیں، اس پہ یکسو نظر آ رہے ہیں کہ فنڈامنٹل رائٹس کو یوں آسانی سے معطل نہیں کر سکتے، کیونکہ اٹارنی جنرل نے یہ کہنا ہے کہ بھئی اگر ملٹری کورٹ میں سچ کیسز ان کا اس کو اس طرح کے بنیادی حقوق حاصل نہیں ہوں گے، تو ان کا یہ کہنا تھا کیسے نہیں ہوں گے بنیادی حقوق بھائی. تو اس پہ کوئی جج کنونس کوئی بھی نظر نہیں آ رہا وہاں پہ زیادہ، اور مجھے یہ لگ رہا ہے کہ وہ اس کو جو بھی فیصلہ ہوگا ابھی فی الحال نہیں، وہ بھی آگے چلا گیا کیس. مجھے لگ رہا ہے کچھ اور اس میں ٹائم ملے گا اس میں. اس کا مطلب یہ ہے یہ سارا نگران حکومت کے دور میں ہی ہوگا جو بھی کچھ ہونا ہے، ایسے لگ رہا ہے اگست کے بعد، مڈ اگست کے بعد چیزیں جا کے مین ہوگی. بہرحال اس میں ججز کی یہ بڑا کلیئر لگ رہا ہے کہ اپیل کا حق ملنا چاہیے لازمی، یعنی اگر ملٹری کورٹس میں اگر میرے خیال میں اجازت ملی بھی تو محدود اور مشروط ہوگی، اور یہ بھی ہوگی کہ اس کے اوپر اپیل کا حق ہوگا، اور وہ بنیادی حقوق کو، بنیادی انسانی حقوق سے عدالتیں اس پہ کرنے کو تیار نہیں ہے کہ اس کو یوں اٹھا کے سائڈ پہ رکھ دیا جائے سویلینز کے خاص طور پہ حوالے سے. تو بہرحال ملٹری کورٹ والا جو ٹرائل والا ہے وہ تو لگ رہا ہے تھوڑا سا ڈیلے ہو گیا ہے، کیس تھوڑا سا ڈیلے ہو جائے گا، وہ اتنا جلدی نہیں ہوگا. عمران خان کا ٹرائل تو ویسے بھی ابھی کوئی اس میں یقینی نہیں تھا، باقیوں کے ٹرائل کا تھا، لیکن ملٹری کورٹ والا ڈیلے ہو جائے گا. تو شاہانہ کیس بالکل تیز چل رہا ہے، بہت تیز چل رہا ہے. PD ہے اور ATC میں فی الحال ضمانت ملی ہے، لیکن ATC اینٹی ٹیررسٹ کوڈ کا جو کیسز تیز ہوں گے، اور اگست میں جا کے میرا خیال ہے وہ بھی کسی نہ کسی طرف نتیجہ خیز ہو جائیں گے. نیب کے ریفرنس، نیب کی جو انویسٹیگیشن ہے، پہلے انکوائری تھی جو بیسک انکوائری تھی، پھر انویسٹیگیشن ہوئی، اور انویسٹیگیشن میں بیانات بھی ریکارڈ ہو رہے ہیں، اور یہ خاص طور پہ یہ اعظم خان کا بھی ہو گیا ہے، خان صاحب خود بھی پیش ہوئے ہیں. تو یہ بھی تیز ہوگا معاملہ.
نیب کا، اور ان کے ریفرنس اور آگے صاحب اب میں بھی ڈے بائی ڈے صاحب عدالت بھی اس کو ڈے بائی ڈے سماعت کرنا چاہے اور معاملے آگے بڑھیں گے. تو خان صاحب کے گرد قانونی طور پہ یہ پوزیشن ہوتا ہے، کہیں پر وہ بری طرح پھنس رہی ہیں، کوئی تھوڑا سا دور ہو گئی ہے، کہیں سے کوئی سانس لینے کا موقع مل رہا ہے، اور کچھ پہ لگ رہا ہے کہ وقتی طور پہ ہوئے لیکن وہ چیزیں چل رہی ہیں اس طرح. تو اس حوالے سے جیسے ڈیولپمنٹ ہوگی ہم انشاءاللہ بات کرتے رہیں گے. اپنا خیال رکھیے گا. اللہ حافظ.